وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. منقبت عالم پیغمبر جو اولاد حیدر ہیں, جو حسن و حسین کے دلارے ہیں, امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ کی منقبت پڑھنے کی سعادت حاصل کروں گا, ہو سکے تو میرے ساتھ مل کر پڑھیں ان شاء اللہ, لطف اٹھائے گا. No.
رضی اللہ تعالیٰ کا یہ نام ہے، فرماتے ہیں